आज हम पढ़ेंगे निकोटीन एंड अल्कोहल के बारे में। तो अगर हम बात करें निकोटीन और अल्कोहल की, तो ये दोनों क्या हैं? ये दोनों ड्रग्स होती हैं। और ड्रग्स क्या हैं? ड्रग्स ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि किसी इलनेस यानी किसी बीमारी वगैरह के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। लेकिन आम तौर पे कुछ ड्रग्स ऐसी होती हैं जिनको लोग मिस यूज करते हैं, यानी उनका गलत इस्तेमाल करते हैं। तो निकोटीन और अल्कोहल भी उन्हीं ड्रग्स में से दो ऐसी ड्रग्स हैं जिनको लोग इलीगली इस्तेमाल करते हैं, यानी गैर कानूनी तौर पे नशे के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो निकोटीन और अल्कोहल क्या हैं? ड्रग्स हैं जो कि मुख्तलिफ किस्म की मेडिसिन में इस्तेमाल होती हैं, लेकिन ये सबसे ज्यादा यानी मोस्ट कॉमनली एब्यूज्ड लीगल सब्सटेंसेस हैं। लीगल का मतलब होता है कानूनी और एब्यूज्ड का मतलब होता है गलत इस्तेमाल करना, यानी कानूनी तौर पे इसको इस्तेमाल करने की इजाज़त सिर्फ मेडिसिन में होती है, लेकिन लोग इसके एडिक्टेड हो जाते हैं यानी आदी हो जाते हैं और इसको नशे के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो हम वन बाय वन करके निकोटीन और अल्कोहल के बारे में डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं निकोटीन के बारे में। तो अगर हम बात करें निकोटीन की, तो निकोटीन काफ़ी ज़्यादा टाइप के प्लांट्स होते हैं जिनसे निकोटीन हासिल होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो निकोटीन का सोर्स है यानी जो प्लांट है वो है टोबैको प्लांट यानी तंबाकू का पौधा। तो टोबैको प्लांट हमें देखने में इस तरह का पौधा नज़र आता है। तो इस पौधे से निकोटीन बनाई जाती है और निकोटीन को कानूनी तौर पे यानी लीगली किस तरह इस्तेमाल किया जाता है मेडिसिन में। इसको मेडिसिन में इस्तेमाल किया जाता है। कौन सी मेडिसिन में इस्तेमाल किया जाता है? वो मेडिसिन जो कि पार्किंसन डिजीज के लिए इस्तेमाल बनाई जाती है और एल्जाइमर डिजीज के लिए। तो अगर हम बात करें पार्किंसन डिजीज की, तो पार्किंसन डिजीज ब्रेन का एक डिसऑर्डर होता है। तो उसके लिए जो अद्वियात बनाई जाती हैं उसमें निकोटीन की एक खास मिकदार इस्तेमाल की जाती है। और अल्जाइमर डिजीज का ताल्लुक हमारी मेमोरी से होता है, यानी जिन लोगों को अल्जाइमर डिजीज होती है तो उनकी मेमोरी या हाफजा कमजोर होता है। तो इस तरह के पेशेंट्स के लिए या मरीजों के लिए जो दवाई बनाई जाती है उसमें निकोटीन का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्योंकि लोग इसका गलत इस्तेमाल करते हैं तो इसलिए निकोटीन को नशे के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। और जो लोग इस नशे के आदी होते हैं वो इसको किस फॉर्म में यानी किस शक्ल में इस्तेमाल करते हैं? वो ज्यादातर इसको इस्तेमाल करते हैं सिगरेट की फॉर्म में, यानी स्मोकिंग करके निकोटीन को अपनी बॉडी के अंदर दाखिल करवाते हैं नशे के तौर पे। तो जो लोग निकोटीन के और इसके अलावा किसी भी ड्रग के एडिक्टेड हो जाते हैं तो उसका नेगेटिव इफेक्ट होता है हमारी बॉडी के ऊपर। तो अगर हम इसके हार्मफुल इफेक्ट्स की बात करें यानी इसके क्या नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं या मुज़र असरात होते हैं, तो इसके हार्मफुल इफेक्ट्स में शामिल है लंग कैंसर यानी फेफड़ों का कैंसर। तो फेफड़ों के कैंसर में क्या होता है? हमारे जो ऑर्गन होते हैं जिसे हम लंग्स कहते हैं यानी फेफड़े, जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे निज़ाम तनफ़ुस का, तो वो बहुत बुरी तरह मुतासिर होते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म के कैंसर, स्पेशली जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है हमारा निज़ाम तनफ़ुस जिसमें लंग्स भी शामिल हैं, इसके अलावा बाकी के पार्ट्स भी शामिल हैं, तो उन पार्ट्स को भी निकोटीन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल इफ़ेक्ट कर सकता है। और क्या वजह बनता है? कौन सी बीमारी की वजह बनता है? कैंसर की वजह बनता है। इसके अलावा हार्ट डिजीजेस, मुख्तलिफ किस्म के जो दिल की बीमारियां होती हैं वो भी इस नशे के इस्तेमाल से होती हैं। इसके अलावा डायबिटीज़ जिसे शुगर की बीमारी कहा जाता है। इसके अलावा वीकेंड इम्यून सिस्टम यानी जो हमारा दिफाई निज़ाम होता है जिसको इम्यून सिस्टम कहते हैं, वो भी निकोटीन के इस्तेमाल से कमज़ोर हो जाता है। इसके अलावा लॉस ऑफ सेंस ऑफ टेस्ट और स्मेल यानी चखने की और सूंघने की जो हिस्स होती है वो भी ख़त्म हो जाती है इस नशे के बेजा इस्तेमाल से। तो ये तो थे हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ निकोटीन कि जब लोग इसके एडिक्टेड हो जाते हैं, आदी हो जाते हैं, इसको नशे के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, तो इसका इंसानी जिस्म पे क्या मनफी असरात मुरतब होते हैं। अब हम बात करेंगे अल्कोहल के बारे में। तो निकोटीन की तरह अल्कोहल का भी गलत इस्तेमाल किया जाता है, यानी बुनियादी तौर पे इसको भी मेडिसिन, मुख्तलिफ किस्म की मेडिसिन के बनाने में इस्तेमाल किया जाता है और लीगली कानूनी तौर पे
اس کو استعمال کرنے کی اجازت صرف میڈیسنز میں ہوتی ہے، لیکن لوگ اس کا غیر قانونی استعمال اس کی ترسیل کرتے ہیں، اس کو فروخت کرتے ہیں، اور جو لوگ الکوہل کے ایڈکٹڈ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ بہت زیادہ اس کا بے جا استعمال کرتے ہیں۔ تو اگر ہم بات کریں الکوہل کے سورس کی کہ الکوہل کہاں سے حاصل ہوتی ہے، تو الکوہل ایک خاص قسم کے پروسیس سے حاصل ہوتی ہے جس کو فرمنٹیشن کا پروسیس کہتے ہیں۔ اور فرمنٹیشن کا پروسیس کیسے ہوتا ہے، یعنی فرمنٹیشن کے پروسیس میں کیا کیا چیز استعمال ہو سکتی ہے۔ فرمنٹیشن کے پروسیس میں فروٹس استعمال ہو سکتے ہیں، یعنی پھل استعمال ہو سکتے ہیں، ویجیٹیبلز یعنی سبزیاں استعمال ہو سکتی ہیں، اور گرینز یعنی مختلف قسم کے جو اناج ہوتے ہیں جیسے جو وغیرہ کے جو دانے ہوتے ہیں وہ بھی فرمنٹیشن کے پروسیس میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو فرمنٹیشن کا پروسیس کون سا پروسیس ہوتا ہے؟ فرمنٹیشن کا پروسیس ایک خاص قسم کا پروسیس ہوتا ہے جس میں مائکرو آرگنزمز یعنی بیکٹیریا اور یسٹ وغیرہ استعمال ہوتے ہیں۔ مائکرو آرگنزمز چھوٹے چھوٹے آرگنزمز ہوتے ہیں۔ تو فرمنٹیشن کے پروسیس میں مختلف قسم کی پروڈکٹس بنتی ہیں، ان میں سے ایک جو میتھڈ ہوتا ہے فرمنٹیشن کا، اس میں کیا چیز بنتی ہے؟ الکوہل بنتی ہیں۔ تو اس پروسیس میں بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ فروٹس، ویجیٹیبلز اور گرینز استعمال ہوتے ہیں، اور ان کے اندر جو شوگر کے مالیکیولز ہوتے ہیں یعنی جو فوڈ ہوتا ہے وہ استعمال ہوتا ہے، اور وہ استعمال کرنے والے آرگنزمز کون سے ہوتے ہیں؟ مائکرو آرگنزمز یعنی بیکٹیریا یا یسٹ وغیرہ۔ تو یہاں پہ جو فرمنٹیشن ہو رہی ہے اس میں یسٹ کیا ہے؟ فنجائی کی ایک ٹائپ ہوتی ہے جو کہ اس شوگر کو استعمال کرتی ہے، اور کیا پروڈکٹس بنتی ہیں؟ کاربن ڈائی آکسائڈ گیس ریلیز ہوتی ہے، اور الکوہل بھی اسی پروسیس میں بنتی ہے۔ اگر ہم یہاں پہ دیکھیں مائنس آکسیجن کا کیا مطلب ہے کہ اس پروسیس میں آکسیجن کا استعمال نہیں ہوتا۔ تو اگر ہم میڈیکل کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں یعنی میڈیسنل پرپس کے لیے دیکھیں کہ لیگلی قانونی طور پہ الکوہل جو ہے وہ استعمال کرنے کی اجازت کب ہوتی ہے، تو اس کو استعمال کرنے کی اجازت تب ہوتی ہے جب اس کو میڈیسنز میں میڈیکل پرپس کے لیے استعمال کیا جائے۔ تو اس کے مختلف یوزز ہوتے ہیں۔ تو کس طرح کی میڈیسنز میں الکوہل کا استعمال کیا جاتا ہے؟ اس کو استعمال کیا جاتا ہے اینٹی سیپٹک بنانے میں۔ اینٹی سیپٹکس کیا ہوتی ہیں؟ اس طرح کی ادویات ہوتی ہیں جو کہ جرمز کو کل کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، یعنی یہ جراثیم کش ہوتی ہیں، اور یہ لیونگ سکن کے اوپر یعنی یہ ہم اپنی سکن کے اوپر استعمال کرتے ہیں، یا ڈاکٹرز دیتے ہیں کہ اگر سکن کے اوپر کوئی انفیکشن ہو جائے تو اینٹی سیپٹک کا استعمال کرنا چاہیے۔ اور ڈس انفیکٹنٹ کیا ہے؟ ڈس انفیکٹنٹ بھی جراثیم کش ادویات ہوتی ہیں، اور ان کو استعمال کیا جاتا ہے مختلف سرفیسز وغیرہ کے جراثیم یا بیکٹیریاز کو مارنے کے لیے، یعنی گھر میں جو ہم لوگ مختلف قسم کے سپریز استعمال کرتے ہیں جراثیموں کو مارنے کے لیے، یا فرش کے اوپر جو ہم لیکوڈ استعمال کرتے ہیں جرمز کو کل کرنے کے لیے، ان کو ڈس انفیکٹنٹ کہا جاتا ہے۔ تو ان میں الکوہل کی ایک خاص مقدار استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو کف سیرپس ہوتے ہیں یعنی کھانسی کے لیے جو سیرپس بنتے ہیں، تو اس میں بھی الکوہل کی ایک خاص مقدار استعمال کی جاتی ہے۔ تو یہ تو ہے لیگل یوز، یعنی جو قانونی طور پہ الکوہل کے استعمال کرنے کی اجازت ہوتی ہے، لیکن لوگ اس کا مس یوز کرتے ہیں اور اس کو نشے کے طور پہ استعمال کرتے ہیں۔ تو اگر ہم الکوہل کے ہارمفل ایفیکٹس کی بات کریں کہ جب اس کو نشے کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے، وہ لوگ جو ایڈکٹڈ ہوتے ہیں، نشے کے عادی ہوتے ہیں، اور وہ الکوہل کو نشے کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، تو اس کا بہت زیادہ نیگیٹو یا منفی اثر ہوتا ہے انسانی صحت کے اوپر۔ تو اگر ہم شارٹ ٹرم ایفیکٹ کی بات کریں کہ الکوہل کا شارٹ ٹرم ایفیکٹ کیا ہوتا ہے، شارٹ ٹرم ایفیکٹ کسے کہتے ہیں؟ جو تھوڑے ٹائم کے لیے جو اثر رہتا ہے۔ تو اس کے شارٹ ٹائم ایفیکٹ میں شامل ہیں شارٹ ٹرم ایفیکٹ میں شامل ہے ڈراؤزینس یعنی ہر وقت غنودگی کا محسوس ہونا، نیند کا آنا، اور ہیڈیک یعنی سر میں درد۔ اس کے علاوہ اس کے شارٹ ٹرم نیگیٹو ایفیکٹس میں کیا چیز شامل ہیں؟ بریدنگ ڈیفیکلٹیز یعنی سانس لینے میں دشواری کا محسوس ہونا۔ اس کے علاوہ لاس آف کنسنٹریشن یعنی کسی چیز کی طرف یا کسی کام کی طرف بھی توجہ نہیں رہتی۔ تو یہ تو تھے شارٹ ٹرم ایفیکٹس آف الکوہل۔ یہاں پہ ایک اور بات بتانی ضروری ہے کہ الکوہل کو استعمال کیسے کیا جاتا ہے۔ تو الکوہل اس فارم میں یعنی زیادہ تر اس طرح لیکوڈ کی فارم میں استعمال کی جاتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لانگ ٹرم ایفیکٹس آف الکوہل کے، یعنی جب الکوہل کو بہت لمبے عرصے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی وہ لوگ جو اس نشے سے چھٹکارا حاصل نہیں کرتے اور
وہ مسلسل اس کا لمبے عرصے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اس کا کیا ہوتا ہے، اس کا انسانی صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ اس کا انسانی صحت پہ بہت برا اثر پڑتا ہے، یعنی نیگیٹو ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ تو کون کون سے نیگیٹو ایفیکٹس ہوتے ہیں؟ اس میں شامل ہے ہائی بلڈ پریشر، یعنی اس طرح کے لوگ جو کنٹینیوسلی الکوہل استعمال کرتے ہیں ان کا جو بلڈ پریشر ہوتا ہے وہ ہائی رہتا ہے۔ اس کے علاوہ لیور کی ڈیزیزز ہو جاتی ہیں، لیور جسے جگر بھی کہتے ہیں، جو کہ ہماری باڈی کا ایک بہت امپورٹنٹ آرگن ہے، جو کہ ہمارے بلڈ کو یعنی ہمارے خون کو پیوریفائی کرتا ہے، صاف کرتا ہے، تو وہ بھی الکوہل کے استعمال سے ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے استعمال سے ڈیمیج ٹو برین یعنی دماغ بھی متاثر ہوتا ہے، اور کینسر کی ڈیزیز بھی ہوتی ہے اس کے استعمال سے۔ اور اسپیشلی کن پارٹس کا کینسر ہوتا ہے؟ ماؤتھ کا اور تھروٹ کا، یعنی منہ کا اور گلے کا کینسر ہونے کے چانسز بھی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں الکوہل کے استعمال سے۔ تو اس طرح سے جو لوگ نشے کا استعمال کرتے ہیں یعنی ڈرگز کا استعمال کرتے ہیں اور اس کے ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں تو اس کا انسانی صحت پہ بہت زیادہ منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو آج ہم نے پڑھا نکوٹین اینڈ الکوہل کے بارے میں۔